बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जिस तरह आप सबको पता है कि पाकिस्तान में इलेक्शन का समा शुरू हो गया है और बाकायदा इलेक्शन कमीशन की जानिब से 8 फरवरी को इलेक्शन के इनेकाद का ऐलान भी कर दिया गया है। अब देख भी रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान में सियासी गहमा-गहमी शुरू हो गई है और मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के आपस में इत्तेहाद और एक दूसरे के साथ वादी-वईद भी की जा रहे हैं। आज हम बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा नहीं बल्कि ज़िला स्वात की सियासत के हवाले से बात करेंगे। मिंगौरा शहर जो है वो मलाकन डिवीज़न का हेडक्वार्टर है और यहाँ पर अमूमन मुख्तलिफ सियासी जमातों के दरमियान जब इलेक्शन होते हैं तो कांटेदार इलेक्शन का इनेकाद होता है। आज हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे साथ इस वक्त अमीन साहब मौजूद है। मोहम्मद अमीन साहब जो है ये माजी में जमात इस्लामी के टिकट पर सूबाई असम्बली के रुकन भी मुंतखब हो गए हैं। जमात इस्लामी के अमीर भी रहे हैं ज़िला स्वात के और कई दफ़ा उन्होंने इलेक्शन में हिस्सा भी लिया है। अगर हम गुज़िश्ता इलेक्शन की भी बात करें तो गुज़िश्ता इलेक्शन में भी मोहम्मद अमीन साहब ने 17,000 से ज़्यादा वोट जो है वो हासिल किए थे। इस वक्त मोहम्मद अमीन साहब हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि उनकी तैयारियां इस इलेक्शन के हवाले से क्या है और वो क्या समझते हैं कि इस इलेक्शन के नतीजे में जो आने वाली हुकूमत होगी वो यहाँ की आवाम की तर्जुमानी कैसे करेगी। बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। जानना चाहूँगा आपसे कि तैयारियां शुरू हो गई है इलेक्शन की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महबूब साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक़्त दिया। जमात इस्लामी एक जमहूरी जमात है और इस वक्त जो 2023 इलेक्शन के हवाले से जमात इस्लामी ने अपनी भरपूर तैयारी पकड़ी है और लसवात के 3 कौमी असम्बली और 8 सूबाई असम्बली की नशस्तों पर और सूबा के बेशतर सूबाई और कौमी नशस्तों पर जमात इस्लामी ने अपने उम्मीदवार नामजद किए हैं। तो जमात इस्लामी ने अपनी तैयारी तो मुकम्मल कर ली है। रही बाकी सियासी जमातों की, तो उनकी तैयारियां अभी वो अपने उसके मराहल में है। शायद मेरे ख्याल में 30 नवंबर जो इंतखाबी हल्क़ाजात का हतमी एक फ़हरिस्त जारी होगा, तो इसके बाद शायद कि तमाम सियासी जमातें अपने उम्मीदवारों को नामज़द करेंगे और इसके साथ साथ दिसंबर का जो पहला हफ्ता है, उसमें इलेक्शन कमीशन ने इंदिया दिया है कि वो इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस करेंगे। तो इंशाल्लाह इलेक्शन शेड्यूल के फौरी बाद सियासी मैदान गर्म होगा और तमाम जमातें अपनी अपनी वो इंतखाबी कैंपेन में मशगूल होंगी इंशाल्लाह। मोहम्मद अमीन साहब, जानना चाहेंगे आपसे कि आप क्या समझते हैं कि आइंदे इलेक्शन में, चूंकि आप जमात इस्लामी के जो हाई अप्स है, जो लीडरशिप है, उनके करीब भी है, क्या समझते हैं कि आइंदे इलेक्शन में जमात इस्लामी सोलो फ्लाइट करेगी या वो इंतखाबी इतिहाद की तरफ जाएगी? इरादे क्या है जमात इस्लामी के? असल में पाकिस्तान की बदकिस्मत ये है कि यहाँ पे बार बार जिन हुकूमतों ने जिन सियासी जमातों ने हुकूमतें की है, तो इन सब के रवैये एक ही रहे हैं और कोई मुतबादिल क़ियादत कौम के पास अगर हो सकती है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ़ जमात इस्लामी है। और जमात इस्लामी अपने अंदर ये पोटेंशियल रखती है और पूरा एक उन्होंने अपना एक सबसे पहले उन्होंने अपना मंशूर जो है ना वो अनाउंस किया है। इसी तरह हमारा यहाँ सूबा खैबर पख्तूनख्वा में हमने जो अपना एक वो बनाया है, रोड मैप बनाया है कि अगर जमात इस्लामी को वोट मिले तो हम एजुकेशन को किस तरह इसको तरक्की करेंगे देंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर को किस तरह तरक्की देंगे, हेल्थ को किस तरह देंगे, एग्रीकल्चर को किस तरह देंगे। सूबा खैबर पख्तूनख्वा के जो वसाइल है यहाँ पे, जो मादनियात है, यहाँ पे कोयला है, यहाँ पे तेल है, यहाँ पे जंगलात है, यहाँ पे दरिया है। मतलब काफ़ी हद तक एक ज़बरदस्त पोटेंशियल यहाँ पे मौजूद है, जिसके ज़रिए हम इस सूबे को तरक्की के राह पे गामजन कर सकते हैं। इशू के हवाले से तो आपसे मजीद बात भी करेंगे, लेकिन फिलहाल हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि जिस तरह इस सूबे के हवाले से बात करें तो JUI की अगर हम बात करें तो उनका गवर्नर है यहाँ पे। फिर सूबाई हुकूमत की बात करें, निगरान हुकूमत की, तो उसमें कई हमदर्द जो है मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के हैं। लेकिन लगता यूँ है कि शायद जमात इस्लामी निगरान हुकूमत में भी उनके नुमाइंदगी जो है वो ना होने के बराबर है या नहीं है। दीगर पार्टियां जो है वो आपस में इत्तेहाद की तरफ भी जा रही है। तो क्या जमात इस्लामी जो है उनका कोई इत्तेहाद किसी के साथ बनता नजर आ रहा है आपको? अभी तक जो सूरत हाल है तो ये है कि हमने ये नहीं, ये एक स्टेटस को बना है सियासी जमातों का और ये अब सियासी जमातें नहीं रहे, ये प्रॉपर्टीज रही है। तो हमने तो इन सब चीज़ों को चैलेंज किया हुआ है।
اور ہم لوگوں کو اپنا روڈ میپ دے رہے ہیں، اور لوگوں کو اپنا ویژن دے رہے ہیں، ہم لوگوں کو اپنا وہ منشور ہم نے پیش کیا ہے، اور ہم اپنے بلبوتے پر، اپنے جھنڈے کے پر، اپنے نشان کے اوپر ہم الیکشن میں جا رہے ہیں۔ مدنی صاحب، چونکہ آپ اس حلقے کے سوات کے اور خاص طور پر اگر ہم منگورا سٹی کی بات کریں، یہاں کی مشکلات سے اب بخوبی آگاہ بھی ہے۔ منگورا سٹی اور یہ علاقہ جو ہے یہ نہ صرف سوات کا بلکہ پورے ملاکن ڈویژن کا ہیڈ کوارٹر بھی سمجھا جاتا ہے، سب سے بڑا شہر بھی ہے، شاید پشاور کے بعد اس صوبے کا دوسرا بڑا شہر ہے یہ۔ کیا سمجھتے ہیں آپ، اگر آپ کو دوبارہ عوام آپ پر اعتماد کرتی ہے اور آپ اقتدار میں آتے ہیں، تو کیا تبدیلی آپ کے ذہن میں ہے کہ آپ اس علاقے میں وہ تبدیلیاں لا سکتے ہیں کہ جو کہ لوگوں کے ڈیمانڈز ہے، لوگوں کی امیدوں پر آپ کس طرح پورا اترنے کی کوشش کریں گے؟ محبوب صاحب، جس طرح آپ نے کہا کہ یہ منگورا شہر جو ہے نا، یہ ملاکن ڈویژن کا ہیڈ کوارٹر ہے اور پورے ضلع سوات کا ایک مرکزی شہر ہے، تو اس لحاظ سے یہ ایک منفرد حیثیت رکھتا ہے۔ یہاں پہ جو ماحول بنتا ہے، سیاسی ماحول اور سیاسی جماعتوں کی سرگرمیاں، تو یہ پورے ضلع پہ اور پورے ملاکن ڈویژن پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ یہاں پہ میڈیا ہے، میڈیا ہب ہے، اور یہ بزنس ہب ہے، اور یہاں پہ تمام جو ایک انتظامی امور کا جو ہیڈ کوارٹر ہے، وہ منگورا سٹی ہے۔ تو اس لحاظ سے اس کی اہمیت بھی زیادہ ہے اور اس کے مسائل بھی اہم ہیں۔ یہاں کی جو مسائل ہے وہ محض منگورا شہر کے عوام کی مسائل نہیں ہے، بلکہ یہ پوری ضلع سوات اور پوری ملاکن ڈویژن، بلکہ پوری ملک کے عوام کی مسائل ہے، کیونکہ ہر سال گرمیوں میں، سردیوں میں جو ہمارا موسمی ٹورزم ہے، اس بنیاد پہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ آتے ہیں یہاں سے، کہ جو برف باری ہوتی ہے، یہاں کے جو خزان کے پتے ہوتے ہیں، یہاں پہ جو گرمیوں میں ایک اچھا سا موسم ہوتا ہے، تو اس کے سے لطف اندوز ہونے کے لیے لوگ آتے ہیں لاکھوں کی تعداد میں۔ تو اس لحاظ سے یا منگورا شہر میں یہ اگر خوبصورت شہر ہو، یا پہ اگر فیسیلیٹیشن ہو، یا کہ اگر ٹریفک کے مسائل حل ہو، یا پہ اگر صفائی کا ایک اچھا سا نظام ہو، یا پہ اگر ٹورسٹ کے لیے، اور اس کے علاوہ جو ہے نا یہاں پہ مذہبی ٹورزم کے لیے بھی ایک کافی گنجائش موجود ہے۔ یہاں پہ بدھا سیولائزیشن گزرا ہے، ان کی کافی آثار یہاں پہ موجود ہے، اور اس کو بھی اگر ہم اب اس کا ایکسپلور کر کے اور اس کو لوگوں تک پہنچا کے، ہم اسے بھی کافی اچھا ایک موقع فراہم کر سکتے ٹورسٹ کے لیے۔ پہلے بھی میں جب ایک مرتبہ ممبر بنا تھا صوبائی اسمبلی کا، تو میں نے یہاں کے ہیلتھ پر اور ایجوکیشن پر اور انفراسٹرکچر پر، اور یہاں پر جو منگورا سٹی ایک بہت بڑا شہر ہے، یہاں کے عوام کے لیے صاف پانی کا میں نے ایک بہت بڑے میگا منصوبے بنائے تھے، اور اس کے بنیاد پر آج میں کہہ سکتا ہوں کہ پشاور سٹی کے بعد اگر ہیلتھ کے حوالے سے ایک اسٹرینتھن سٹی ہے منگورا سٹی، کہ جہاں پہ بہت سارے ڈاکٹرز اور بہت سارے اسپیشلٹیز اور بہت سارے پرائیویٹ اور سیکٹر میں بھی ڈاکٹرز اور سرکاری سطح پہ بھی، تو یہ ایک بہت بڑا وہ ایک اچیومنٹ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارا ویژن ہے کہ اگر مجھے موقع ملا تو انشاءاللہ میں منگورا شہر کو ایک ایجوکیشنل سٹی بناؤں گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ٹورزم کے حوالے سے بہت سارے منصوبے ہمارے ذہن میں ہیں، اور اس پہ انشاءاللہ کام کریں گے۔ یا سیوریج لائنوں کا مسئلہ ہے، سیوریج سسٹم کا، اسی طرح صاف پانی کا منصوبہ ہے، اور اس طرح بچوں کے گراؤنڈز کا، اور بچوں کے لیے کھیل کود کا، اور بچوں کے سیر و تفریح کے لیے مختلف پارکس کا، یہ ایک بہت بڑا وسیع ایک وہ ہمارے ذہن میں موجود ہے انشاءاللہ تعالی، اس کو روبہ عمل لائیں گے اور عوام کو ریلیف پہنچائیں گے انشاءاللہ۔ صاحب، آپ سے ایک آخری سوال، الیکشن کے حوالے سے ہم چونکہ بات بھی کر رہے تھے، آپ کا مشہور اور ویژن یقیناً یہاں کی لوگوں کی ترجمانی بھی ہے اور یہی لوگوں کے مطالبات بھی ہے۔ کیا سمجھتے ہیں کہ آئندہ الیکشن میں جو دیگر سیاسی پارٹیاں ہیں، اپنے علاوہ کس امیدوار کو پوٹینشیل کینڈیڈیٹ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ آپ کا ٹف مقابلہ ہو سکتا ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ یار ان کے ساتھ مقابلہ کرنا ذرا مشکل ہوگا؟ میں یہ تو نہیں کہہ سکتا، لیکن بہرحال میری اپنی قوم سے گزارش ہے کہ وہ ووٹ ڈالنے سے پہلے سوچیں۔ یہ جو 50-60 دن ہوتے ہیں الیکشن تیاری کے لیے کینڈیڈیٹ کے لیے، تو تو اسی طرح عوام کے لیے بھی یہ ایک موقع ہوتا ہے کہ ان سب تمام پارٹیوں کا وہ ان کا تمام پارٹیوں کا بیک گراؤنڈ دیکھے، اور پھر ان کی لیڈرشپ پہ نظر ڈالے، پھر ان کے جو مختلف مواقع پہ ان کے نمائندگان منتخب ہوتے ہیں، ان کی کارکردگی کا جانچ پڑتال کر لیں، ان کی شخصیت کا جانچ پڑتال کر لیں، ان کے کریکٹر کا جانچ پڑتال کر لیں، اور سوچ سمجھ کر ووٹ استعمال کر رہے۔ تو اگر قوم سوچ سمجھ کر ووٹ استعمال کرے گی تو انشاءاللہ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ انشاءاللہ عوام کی رائے ہماری ساتھ ہوگی۔ بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا محمد امین صاحب۔
جو کہ جماعت اسلامی کے ٹکٹ پر الیکشن لڑیں گے یہاں سے، اور ماضی میں بھی اس علاقے سے وہ ممبر صوبائی اسمبلی منتخب ہوئے ہیں۔ ایک طویل گفت و شنید ہوئی محمد امین صاحب کے ساتھ، اور جس طرح ان کا ویژن ہے، مشن ہے کہ ملاکن ڈویژن کے ہیڈ کوارٹر منگورا سٹی میں جو بڑے بڑے مسائل ہے، جس میں نکاسی کا مسئلہ ہے، جس میں صاف پانی کا مسئلہ ہے، یہاں پہ کالجز کا مسئلہ ہے، صاف پانی کا مسئلہ ہے، اور خاص طور پر جو انہوں نے بات کی کہ بچوں کے لیے پلے گراؤنڈز کا جو ہے بہت بڑا مسئلہ ہے۔ تو یہ سامنے ساری مسائل جو ہے یہ ان کے سامنے ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ 8 فروری کو جب الیکشن ہوں گے تو ان کو امید ہے کہ اگر ان کو منتخب کیا جاتا ہے تو ان کی بھرپور کوشش ہوگی کہ وہ ان مسائل کی طرف توجہ دیں، اور ماضی کی طرح جس طرح انہوں نے اس علاقے کے لیے کام کیا ہے تو اس جذبے کے ساتھ وہ دوبارہ اس علاقے کی خدمت کر سکیں۔ اگر پروگرام تک میزبان ڈاکٹر محبوب علی صدیق کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔